program is sponsored by Broadway Travel South. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ करता हूं। नाजरीन, बड़ी अहम खबरें हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने तमाम हलकों से कुछ हलकों को छोड़कर टिकटों का ऐलान कर दिया है और बड़े ही हैरत अंगेज फैसले किए हैं। ऐसे लोगों को भी टिकटें दी हैं जो आइंदा आने वाले इंतखाबात में इलेक्टेबल को शिकस्त देंगे। और नौजवान की आदत है सरप्राइज दिए हैं। वकला भी जो है वो भी सीटें ले उड़े हैं, टिकटें ले उड़े हैं। और 2 सहाफ़ी भी ऐसे हैं जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मैदान में उतारा है। ये तमाम नाम आप सुबह से बार बार कई टीवी चैनल्स पर देख चुके होंगे, लिहाजा इन तमाम नामों को रिपीट करना इस प्रोग्राम के किसी मकासद में शामिल नहीं है। लेकिन आपको ये ज़रूर बताएंगे कि एक हल्का बिल्कुल खाली छोड़ा गया और अभी तक उस पर फैसला नहीं हुआ, उस पर किसको उतारा जाएगा और कौन सामने आएगा। बड़ा ही ये खुफिया मामला है जो मैं आज आपके सामने रखूंगा। और वो हल्का है 119 NA 119 लाहौर, जहां से मरियम नवाज भी इलेक्शन लड़ रही है। और मरियम नवाज की भी टिकट का फैसला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कर दिया है। वो हल्का 119 इंतखाब लड़ेंगी और इसके साथ साथ एक सूबाई हल्के से भी इंतखाब लड़ेंगी, ताकि अगर मौका आने पर उनको वज़ीर आला पंजाब भी बनाना पड़े तो वो एक सूबाई सीट भी जीत कर आ सकें। लेकिन यूँ लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ी ही खूबसूरती के साथ अपना जो पत्ता है तुर्प का वो खेला है और ऐसे लोगों को मैदान में लेकर आए हैं कि मैं जब लिस्ट पढ़ता जा रहा था तो पूरे पाकिस्तान में, KPK में, बलूचिस्तान में, सिंध में और पंजाब में जब मैं नाम पढ़ता जा रहा था, अलीम आदिल शेख और इसके साथ मुराद सईद और उसके साथ दूसरे जो बड़े बड़े नाम थे, पंजोता साहब और उसके साथ साथ जो है शेर अफजल मरवत, तो मुझे यूं ही लग रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुकम्मल तौर पर खिलाड़ियों को मैदान में उतारा है। और अब जो है वो मैच अगर शफाफ हुआ तो मुझे लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2/3 अक्सरियत से भी ज़्यादा ले जाएगी। लेकिन नाज़रीन, इस मौके पर सबसे अहम बात जो आप लोगों से करनी है वो ये है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक मालूमात पहुंचती रहे और लम्हा ब लम्हा आप तक इलेक्शन की सूरत हाल पहुंचती रहे। और इसके साथ साथ अपने अजीज़ों कारब को, अपने मिलने जुलने वालों को इस बात पर तैयार रखें कि वो 8 फरवरी को इलेक्शन में वोट डालने ज़रूर जाएं। क्योंकि अगर इलेक्शन होता है और वोट का टर्न आउट जो है वो बेहतरीन रहता है तो उसका फ़ायदा हर सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को होगा और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है फिर जुर्रू फेरने की पोजीशन में नहीं रहेगी। दूसरी तरफ बड़ी खबर यह है नाजरीन के कराची एयरपोर्ट पर मौलाना फजलुर रहमान के साथ जो कुत्ते रोल हो गई है वो उसका जो है हकदार था। और अफगानिस्तान से जूते खाने के बाद जब कराची एयरपोर्ट पर उतरे तो वहाँ भी लोगों ने चोर चोर डीजल के नारे लगा दिए और मौलाना फजलुर रहमान को कराची एयरपोर्ट से भाग कर अपनी जान बचाना पड़ी। बड़ी अहम खबर है। और इसके साथ साथ बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो पंजाब के दौरे कर रहे हैं। पंजाब में फैसलाबाद में वो टेक्सटाइल के लोगों से मिले हैं, ताजर रहनुमा से मिले हैं। लेकिन कहने वाले ये कहते हैं कि किसी ने भी उनको अपनी मुकम्मल हमायत का यकीन नहीं दिलाया। और यूं लग रहा है कि इस मरतबा हर शख्स जो है वो इस बात पर जिद पकड़ कर बैठा हुआ है कि इमरान खान को वोट डालना है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेकर आना है। नाज़रीन, जब तक आप ये प्रोग्राम देख रहे होंगे सुप्रीम कोर्ट भी कुछ ना कुछ फैसला कर चुकी होगी और उस सिलसिले में हम आपको एक और व्लॉग से आगाह भी करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान जो है वो दिया जा रहा है या नहीं दिया जा रहा इस बात पे। लेकिन यूं लगता है कि ये मामला भी तय हो जाएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले के निशान पर ही इलेक्शन लड़ेगी। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट ने इतना बड़ा फैसला दे दिया तो मुझे यूं भी खबरें मिल रही हैं कि एक बड़ा इस्तीफा आ जाएगा और ये सारा इलेक्शन जो है वो बिल्कुल सबोटास कर दिया जाएगा। और इसलिए भी सबोटास कर दिया जाएगा कि फिर तो अगर बल्ले का निशान बैलेट पेपर पर आ गया तो ये बात 100% यकीनी होगी कि बल्ला जो है 2/3 अक्सरियत लेकर ही दम लेगा। नाजरीन, एक बड़ी नायाब वीडियो भी मुझे मिली है और वो वीडियो मैं चाहता हूँ कि आपकी नज़र करूँ और इस प्रोग्राम में दिखाऊँ। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की एक वीडियो है जिसमें वो साफ कह रही हैं कि पाकिस्तान के जजेस जो फैसले करते हैं
وہ ISI کے کہنے پر کرتے ہیں. آئیے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں, بات کو بعد میں آگے بڑھائیں گے. I found it to be a state within a state. I was the Prime Minister of Pakistan. And while I was the Prime Minister of Pakistan, I found ISI officials approaching my parliamentarians and asking them to defect from me, asking them to vote against me. In my second term, I've heard about ISI officials approaching the Chief Justice of Pakistan and offering him the interim Prime Ministership in case he helped topple my government. There was money coming into Pakistan in suitcases. This money was used by the retired generals who were then serving in ISI to set up schools. They have endowments of their own, and now they can recruit and train and do what they want independently. It is the agenda of certain retired generals who then make and break governments to get their favorites appointed in the ISI and even to some extent in the judiciary and the civil administration, and then they work through these to turn Pakistan into a theocracy. جی تو ناظرین آپ نے دیکھی ہے یہ ویڈیو. یہ محترمہ بینظیر بھٹو پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما اور پاکستان پیپلز پارٹی کی شہید ہو جانے والی لیڈر اتنا بڑا دعویٰ کر رہی ہیں, اتنی بڑی بات کر رہی ہیں کہ پاکستان میں جو فیصلے کروائے جاتے ہیں ججز کے حوالے سے وہ جو ہے ISI اور ایجنسیاں کرواتی ہیں, یعنی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کرواتی ہے. اور یہ بات محترمہ بینظیر بھٹو کہہ رہی ہیں. اور اب آپ دیکھیں کہ آج بھی اب جب فیصلے ہوتے دیکھ رہے ہیں, قاضی فائز عیسیٰ کی پھرتیاں دیکھ رہے ہیں اور ان کی دماغی حالت دیکھ رہے ہیں, تو آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ اس سارے کھیل کے پیچھے کون ہوتا ہے اور اس ساری کہانی کے پیچھے کون جو ہے کار فرما رہتا ہے. ناظرین اس کے ساتھ ساتھ اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون میں پھوٹ پڑ گئی ہے اور بڑے بڑے ناموں کو جن کو ٹکٹیں نہیں دی گئی ہیں میاں بیمار شریف اور میاں نواز شریف کی ذاتی خواہش پر, وہ جو ہے اب ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں. شاہد خاقان عباسی بھی کچھ بولنے والے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ لوگ جن کو ٹکٹیں نہیں ملی وہ بھی اب سامنے آ کر لنڈن پلان کے پرخچے اڑانے کا ارادہ رکھتے ہیں. آنے والے دنوں میں لنڈن پلان بھی کھل کر سامنے آ جائے گا اور لنڈن پلان میں کیا کیا وعدے کیے گئے میاں بیمار شریف کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے, یہ ان کے اپنے گھر کے بیدی ہی لنکا ڈائیں گے اور ان کے چہروں سے نقاب اترنے کا وقت اب ہوا چاہتا ہے. اور جیسے یہ ساری کہانی سامنے آئے گی ان کا لنڈن پلان بھی جو ہے وہ اس قدر بری طرح فلاب ہو جائے گا اور عمران خان اپنے ACBDE اور Z تک جو اس کے پاس پلان ہے ان پر عمل درآمد کر کے ان کی نیندیں اڑا دے گا. ناظرین دوسری تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 119 حلقہ جو چھوڑا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یعنی ویٹنگ میں, اس پر ایک ایسی شخصیت کو, ایک ایسی خاتون کو لایا جا رہا ہے کہ جس کے نام سے ہی مریم جو صفدر عوان ہیں ان کی کانپیں ٹانکنا شروع ہو جاتی ہیں. ظاہرہ صنم جاوید کو تو انہوں نے الیکشن میں ڈسکوالیفائی کرنے کے لیے جو زور لگایا, اب ان کی جگہ جس کو لایا جا رہا ہے اور جو سامنے آئے گی شخصیت جس کے کاغذ منظور ہو چکے ہیں, وہ ان کا نام سن کر مریم صفدر عوان کی نیندیں اڑ جائیں گی اور پاکستان مسلم لیگ کے حلقوں میں ہلچل مچ جائے گی. ناظرین اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی خبر سے آپ کو آگاہ کرنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان کے بچے جو ہیں وہ بھی پلان کر رہے ہیں کہ پاکستان کی انتخابی مہم میں آ کر اپنی پھوپھیوں کے ساتھ جو ہے وہ پاکستان کی انتخابات کی مہم چلائیں اور پاکستان تحریک انصاف کو جتوانے میں اپنا کردار ادا کریں. لیکن ابھی تک بچوں کے والدین کی جانب سے ان کو یہ تنبیہ کی گئی ہے کہ چونکہ پاکستان میں حالات اچھے نہیں ہیں آپ یہاں نہ آئیں اور پاکستان سے باہر بیٹھ کر ہی جو ہے وہ الیکشن کے سلسلے میں اپنے کام اور اپنے کردار کو ادا کریں. دوسری طرف میاں بیمار شریف کے بیٹے جو بالکل اپنے آپ کو پاکستانی نہیں کہتے وہ بھی پاکستان آنے کے لیے تیار نہیں ہیں اور پاکستان آ کر الیکشن میں بھی حصہ نہیں لے رہے. ہماری اطلاعات کے مطابق تو ان کے ووٹ بھی رجسٹرڈ ہیں لیکن وہ یہاں آ کر پاکستان میں اپنے باپ چاچا پھوپھی کو الیکشن جتانے کے لیے بھی اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں اور برملا یہ کہتے ہیں
کہ پاکستان ہمارا ملک نہیں ہے, ہم برٹش نیشنل ہیں. ناظرین, ایک اور برٹش نیشنل سے جڑی ہوئی بڑی خبر جو ہے برٹش گورنمنٹ سے جڑی ہوئی یہ ہے کہ برطانیہ کی حکومت نے ورک پرمٹ پر آنے والے ان تمام لوگوں کے خلاف جو جیڈی کاغذات پر, جیڈی دستاویزات پر, جیڈی کمپنیوں کے ذریعے سے کریک ڈاؤن کرنے کا اعلان کر دیا ہے, اور آئندہ 2 ہفتے کے بعد جو ہے اتنا بڑا آپریشن کیا جائے گا, اور جو جہاں ملے گا اس کو وہیں سے اٹھا کر جہاز میں بٹھا کر ڈپورٹ کر دیا جائے گا. جیڈی کمپنیوں پر کام کرنے والے, ٹیکس نہ ادا کرنے والے ہوشیار ہو جائیں, کیونکہ برطانیہ کی حکومت اس سلسلے میں ایک بڑا آپریشن کرنے والی ہے. ناظرین, پاکستان کی صورتحال سے میں نے آپ کو آگاہ کیا. ٹکٹیں دے دی گئی ہیں, اور ٹکٹیں لینے کے بعد جو ہے لوگ جشن منا رہے ہیں اپنی آنے والی فتح کا, اور پاکستان ایک خوشحال ملک بننے کے لیے عمران خان کی قیادت میں بالکل تیار بیٹھا ہے. اور اگر پاکستان دشمن قوتوں نے پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے سازشوں کے جو جال ہیں وہ بننے بند نہ کیے, تو انشاءاللہ فتح حق اور سچ کی ہوگی, عمران خان کی ہوگی, اور پاکستان ایک خوشحال ملک بنے گا. پاکستان زندہ باد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.